قد چونوی وچ میں بالا یا محمد مصطفی قد چونوی وچ میں بالا یا محمد مصطفی حد اللہ یہ برسات یعنی آسمان رود تراون یہ رتس چیزس پہ پیوان یہ بر چیزس پہ پیوان یمس ظرف تک بہار یوان اگر کن آسان وٹ ونس ات رود پہ بلکہ اگر یہ آپس مزے تو ات مل کھسان باقی صاف گھن یتھے پہ بارش کرم رحمت و انوار ذکر جناب محمد عربی علیہ السلام یہ سو بارش سپدان البتہ امہ خاطر گھ دل آن سہ ظرف آن یت بہار یہ ان شاء اللہ مے امید یہ مجلس تمن اہل ظرفن ہن یمو نعتو سمو کلامو سی ضرور ان شاء اللہ تعالی بہار یہ قد چونی یا محمد نامی پاک چون ہن چو دشوار نشبہ تار گتھا نامی